شبی کو یہاں رکھ دیا گیا مجھے حسین کی عظمت کی قسم ہے 25 رجب کو بغداد کے پل پر جب مزدور جنازہ لائے ہیں تو جنازہ لائے نہیں بلکہ جنازہ لا کے رکھا نہیں بلکہ جنازہ پھینک دیا اور ظالم کا حکم تھا حوصلہ حوصلہ اور ظالم کا حکم تھا ظالم کا حکم تھا جب ان کے لاشے کو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے لاشے کو جب تم پھینک دینا تو وہ جو چادر پڑی ہے وہ چادر بھی کھینچ کر دینا حاضر دارو بغداد کے پل پر کوئی اور تو نہ آیا ہاں میں بتاؤں کون کون آیا مدینے سے چلے رسول خدا بقیہ سے چلی فاطمہ جنت البقی سے چلے حسین حسن جنت البقی سے چلے حسن جنت البقی سے چلے سجاد جنت البقی سے چلے جعفر صادق جنت البقی سے چلے محمد باقر کربلا سے چلے حسین نجف سے چلے علی کوئی کہہ رہا تھا میرے لال کا لاشا کوئی کہہ رہا تھا میرے بیٹے کا لاشا عزدار نے مظلوم کربلا آج دیکھو قلعہ والا میں لاکھوں عزدار ہیں میں کہوں گا یا فاطمہ زہرا آج آپ کے بیٹے آج آپ کے بیٹے موسیٰ کاظم علیہ السلام کا جنازہ اکیلا نہیں لاکھوں عزدار تابوت کی شبی کو مرحمت کر رہے ہیں سب کے لبوں پر نوحہ ہے ہاتھوں کو بلند کریں اپنے سر پہ ماتم کر کے جناب سیدہ کو پرسا دے اے موسیٰ کاظم اے موسیٰ کاظم اے موسیٰ کاظم اے موسیٰ کاظم شہید بغداد کا جب زندہ رہا تب بھی ہتھکڑیوں اور بیڑیوں میں رہا زنجیروں میں جکڑا رہا میرے مولا کا لاشا جب تمہیں بغداد پر لا کر رکھا گیا میں کہوں گا رکھا نہیں گیا بلکہ پھینکا گیا تو لاشا زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا کچھ لوگوں نے ترس کھا کر کہا کہ اس قیدی کی زنجیریں کاٹ دی جائیں لوہار کو بلایا گیا دیکھا
کس نے یہ جنازہ رکھا ہے تمام بیٹیوں پر کبھی یہ وقت آئے جو میری شہزادیوں پر آیا جو امام حسین قاسم علیہ السلام کی بیٹیوں پر آیا ہاتھ اٹھاؤ کس کس کی بیٹیاں ہیں ذرا وہ ہاتھ اٹھاؤ جس کو اللہ نے بیٹیاں عطا کی ہیں ہاتھ اٹھا اللہ تمہاری بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے ہماری بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے اللہ دارے بیٹیوں والے جن کی بیٹیاں نہیں ان کو خدا بیٹیاں عطا فرمائے جن کے بیٹے نہیں ان کو بیٹے عطا فرمائے جن کی بیٹیاں ہیں خاص طور پر وہ محسوس کرنا جب عید ہوتی ہے تو بیٹیاں انتظار کرتی ہیں بابا سے ملوں گی بابا میرے لیے تحفے لائیں گے میں بابا کے گلے ملوں گی ہائے مقدر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا ہائے مقدر کاظم بیٹی آدھا آج لاکھوں کی تعداد میں قلعہ والا میں آپ موجود ہیں حضرت آرہ کس لیے موجود ہیں کہ آپ کو پتا تھا میرے مولا کا جنازہ پلے بغداد پر تنہا پڑا تھا آپ کو پتا تھا برکے میں آئی تھی فاطمہ زہرہ جو لاشے پر گریا کر رہی تھی حضرت آرہ تم فاطمہ زہرہ کی دعا ہو تبھی تو آج حضرت آرہ کرتے ہو لاکھوں حضرت آرہ آج تابوت کو کعبہ لے گے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے تابوت کو کعبہ دیں گے سب مل کر بولو یا زہرہ جو انشاءاللہ وہاں خالی ہوگی یہ زناری کا سلسلہ پورے دن جاری رہے گا یہ پورے دن کا جب تک زندگی ہے میرے مولا زناری سے جدا نہ کرنا میرے مولا اپنے غم سے جدا نہ کرنا اللہ بارے سر پہ ماتم کر کے سارے بولو ہائے موسیٰ شبیہ تابوت امام حسین قاظم علیہ السلام کو قیدہ دینا